حدیث نمبر 570، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بچوں کو لایا جاتا تو وہ آپ ان کے لیے برکت کی دعا کرتے اور ان پر دستے شفقت پھیرتے اور کھجور نرم کر کے ان کے منہ میں ڈالتے۔ ایک بچہ لایا گیا تو اس نے آپ پر پیشاب کر دیا، بس آپ نے پانی منگوایا اور اس کے پیشاب پر بہا دیا اور اس کو نہ دھویا۔